اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پیشاب کے رنگ سے آپ کی صحت کی پہچان۔ نمبر 1، سفید رنگ، جب انسان زیادہ پانی پیتا ہے۔ نمبر 2، ہلکا پیلا رنگ، صحت مند انسان کی علامت۔ نمبر 3، شفاف پیلا رنگ، انسان نارمل ہونے کی علامت۔ نمبر 4، گاڑھا پیلا رنگ، زیادہ پانی پینے کی ضرورت۔ نمبر 5، اورنج رنگ، پانی کی کمی اور جگر کی بیماری کی علامت۔ نمبر 6، گلابی سرخ رنگ، پیشاب کی نالی کا انفیکشن۔ نمبر 7، جاگ والا رنگ، گردے کی بیماری کے اثرات۔ نمبر 8، کالا رنگ، پٹھوں کی کمزوری کی علامت۔ نمبر 9، ہلکا پیلا رنگ، یرکان ہونے کی علامت۔ مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔